یہ الگ بات ہے کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں، یہ الگ بات ہے کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں، مگر جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں۔ اور ایسے بزرگوں سے ملتا ہے ہمارا شجرہ جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں۔ محترم، آج کا مشاعرہ شباب پر ہے۔ میں تمامی ان شعرا سے گزارش کرتا ہوں جو مشاعرے گاہ میں تشریف لا چکے ہیں، اسٹیج پر جلد از جلد تشریف لے آئیں۔ آئیے، آپ سے گزارش کرنی ہے کہ جب کوئی شاعر مائک پر جلوہ افروز ہو، مائک پر رونما ہو اور آپ سے ہم کلام ہو، تو آپ اس کا کلام سنیے اور داد و تحسین سے بھی اس کو نوازیے۔ شاعر پیسوں کے لیے نہیں آتا ہے، وہ آتا ہے آپ کی محبت کے لیے، آپ کی داد و تحسین کے لیے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ بزم سخن میں داد نہ دینا بھی جرم ہے، پینا ہو گر جام تو لب کھولیے حضور۔ آئیے اسی تسلسل میں ایک اور مترنم شاعر سے آپ کی ملاقات کرائی جائے جو سرزمین فتح پور سے تشریف لایا ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں بھائی عتیق فتح پوری صاحب سے کہ چلاؤ تیر ایسا جو بہتر تیری کمان میں ہو، چلاؤ تیر ایسا جو بہتر تیری کمان میں ہو، کسی کی آنکھ کا جادو تیری زبان میں ہو۔ محترم صاحب انقلاب، ڈائز میں تشریف فرما، شورا اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آئیے دوستو، غزل سے پہلے ایک مطلع، ایک شعر، دو مطلع جی بھائی پڑھیے، بہت حاضر کر رہا ہوں۔ آج کا مشاعرہ قومی یکجہتی کے نام ہے۔ مطلع دیکھیے گا، اگر آپ کو لگے کہ چھوٹے سے طالب علم نے کچھ کہنے کی کوشش کی ہے تو دعاؤں سے نوازیے گا۔ جی بھائی عطا۔ دل سے نفرت کے اندھیروں کو مٹانا ہوگا، کہ دل سے نفرت کے اندھیروں کو مٹانا ہوگا، دل سے نفرت کہنے، فہیم لالا پوری صاحب نے شاندار استقبال کیا، چھوٹے بھائی کیا کہنے، فہیم بھائی نے دعاؤں سے نوازا، بہت بہت شکریہ، بہت اچھا پڑھ رہے ہیں۔ مطلب بھی آپ سب کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں، ہمارے بہت سے نوجوان ساتھی تشریف رکھتے ہیں، یہ حسن مطلب بطور خاص ان کے لیے۔ جی بھائی، کہ دل سے نفرت کے اندھیروں کو مٹانا ہوگا، کہ جس گھڑی سامنے ان کے مجھے جانا ہوگا، جس گھڑی سامنے ان کے مجھے جانا ہوگا، جس گھڑی
को मेरा साथ निभाना होगा। धड़कनों वाह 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 को मेरा साथ निभाना हो। क्या बात है। दिल से नफरत के अंधेरों को मिटाना। शेर और आप सबकी खिदमत में हाजिर कर रहा हूं, बतौर खास देखिएगा। क्या बात। हमारे बड़े ही मोहतरम मुतीबुर रहमान साहब जी जो आज के मुशायरे के नाज़िमी मुशायरा, मतलब उनके हवाले से आप तक पहुंचाता हूं, बतौर खास देखिएगा जी भाई। मेरे दिल में रहने वाला, मेरे दिल में रहने वाला, मेरा दिल जला रहा है। मेरे दिल में रहने वाला, मेरे दिल में रहने वाला, मेरे दिल में रहने नजरें मिला रहा है। मेरे दिल में रहने वाला। और एक शेर जी भाई कि पर्दे पर्दे में कल तलक था महबूब जो हमारा, पर्दे में कल तलक था महबूब जो हमारा, पर्दे में कल तलक था पर्दे में कल तलक था महबूब जो हमारा, महफिल में आज अपना अपना, महफिल में आज अपना जलवा दिखा रहा है। बात खूब। अरे जलवा दिखा रहा है मेरे दिल में रहने वाला, मेरा दिल जला रहा है, मेरे दिल में रहने वाला। शेर और जी भाई बताओ। अगर दोस्तों कोई शेर आपको अच्छा लगे जी, तो वहीं से हाथ उठा के दोनों हाथों को तालियों से आप इस्तकबाल कर सकते हैं। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। क्या बात है मोहतरम, क्या बात है। जिंदाबाद जिंदाबाद अतीक फतेहपुरी जिंदाबाद। क्या बात है भाई अतीक साहब। हमारे बुजुर्गों ने हमें दुआओं से नवाजा जी। आइए दोस्तों एक मतला एक शेर इन्हीं के हवाले से आप तक पहुंचाता हूं, बहुत और देखता हूं आप लोग कहां तक बेदारी का सबूत देते हैं। बतौर खास तीबुर रहमान भाई जी भाई बढ़िए बढ़िए अच्छा पढ़ माशा। निगाहें फेर लेता है, क्या बात, भलाई छोड़ दे खूब। मोहतरम क्या कहने भाई, बहुत खूब भाई, बहुत उम्दा।
ایک شعر آپ تک پہنچاتا ہوں، اگر اچھا لگے تو اس چھوٹے سے طالب علم کو دعاؤں سے نوازیے، بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، دیکھیے گا جی بھائی. پریشانی میں دیکھا جس گھڑی ماں باپ کو اپنے، پریشانی میں دیکھا جس گھڑی ماں باپ کو اپنے، پریشانی میں دیکھا جس گھڑی ماں باپ کو اپنے، تو بچہ کام کی خاطر پڑھائی چھوڑ دیتا ہے. کیا بات ہے، سچائی بیان کی محترم آپ تپ رہے ہیں. پڑھائی چھوڑ دیتا ہے، نگاہیں پھیر لیتا ہے، بھلائی چھوڑ دیتا ہے. اور دوستو ایک غزل کا مطلع اور دو تین شعر اور آپ سب کی خدمت میں حاضر کروں گا، اس کے بعد اپنی جگہ لوں گا. مطلع بطور خاص جی ہمارے بڑے بھائی شاداب انور صاحب تشریف رکھتے ہیں، اور ہمارے محترم بزرگ شاعر بے ادب لکھنوی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں جی. مطلع حاضر کر رہا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا. جلوہ و سر محفل، ہمارے نوجوان ساتھی جڑ جائیں. جلوہ و سر محفل جس وقت دکھائیں گے، جلوہ وہ سر محفل جس وقت دکھائیں گے، جلوہ وہ سر محفل جس وقت دکھائیں گے، اس وقت ہر ایک دل پر، اس وقت ہر ایک دل پر بجلی وہ گرائیں گے. انتظامیہ سے گزارش ہے کہ مالے اسٹیج پر لا کر رکھ دیتے، زیادہ بہتر ہوتا. بہت بہت شکریہ حضرات. میلہ کمیٹی سے گزارش ہے کہ مالائیں جو ہیں وہ ہمارے لا کے رکھتے تو زیادہ بہتر. سبھی ساتھی دعاؤں سے بھی نواز رہے ہیں اور انعام سے بھی نواز رہے ہیں، یہ ہماری خوش نصیبی ہے، کیونکہ غزل کے مشاعرے میں میں نے یہ چیز نہیں دیکھی، لیکن یہاں یہ لوگ اتنی محبت سے نواز رہے ہیں کہ اپنی دعاؤں سے بھی نواز رہے ہیں اور انعام سے بھی نواز رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. حسن مطلع بھی بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، دیکھیے گا جی. اس وقت ہر ایک دل پر بجلی وہ گرائیں گے، رخ سے وہ نقاب اپنے جس وقت ہٹائیں گے، رخ سے وہ نقاب اپنے جس وقت ہٹائیں گے، رخ سے وہ نقاب اپنے جس وقت ہٹائیں گے، کتنے تو خدا جانے، کتنے تو خدا جانے ایمان سے جائیں گے. سچ ہے بھائی، واہ کیا بات. ایمان سے جائیں گے. ایک شعر اور. کیا بات ہے عتیق بھائی، بہت زندہ باد زندہ باد. آئیے دوستو ایک شعر اور نوجوانوں کے لیے حاضر کرتا ہوں، مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں ہمارے نوجوان ساتھی تشریف رکھتے ہیں سبھی کے ہاتھ اٹھنے چاہیے، میں ان کے لیے یہ شعر پڑھتا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا جی بھائی. خصوص توجہ چاہتا ہوں جی. پڑھیے پڑھیے. کتنوں کے خدا جانے، کتنے تو خدا جانے ایمان سے جائیں گے، جو شہر کے لڑکے ہیں ہو جائیں گے سب پاگل،
جب چھت پہ کھڑے ہو کر آنچل وہ اڑائیں گے. ہمارے بڑے بھائی کا حکم ہے کہ حسن مطلب پھر پڑھ دیا جائے. جی عطا ہو عطا. پھر حاضر کر رہا ہوں. جی کر رہا ہوں بھائی, حاضر کر رہا ہوں. بطور خاص دیکھیے گا کہ رخ سے وہ نقاب اپنے جس وقت ہٹائیں گے, رخ سے وہ نقاب اپنے جس وقت ہٹائیں گے, کتنے تو خدا جانے, کتنے تو خدا جانے ایمان سے جائیں گے, کتنے تو خدا جانے ایمان سے جائیں گے. اور ایک شعر اور اپنے بزرگوں کے لیے حاضر کر رہا ہوں, دیکھیے گا پڑھیے بہت. کہ جینے کا یہی ہم کو آداب سکھاتے ہیں. کیا بات ہے بہتر. کہ جینے کا یہی ہم کو آداب سکھاتے ہیں, جینے کا یہی ہم کو آداب سکھاتے ہیں. ہم اپنے بزرگوں کو سینے سے لگائیں گے. کیا بات ہے بھائی, واہ واہ. مقرر ارشاد بتا دو کیا کہنے بھائی. واہ واہ بہت عمدہ. اور ایک شعر بطور خاص آج کا مشاعرہ. جی بھائی یہ میرا شعر بطور خاص, اگر شعر اچھا ہو تو دعاؤں سے نہ. جی جی بہتر پڑھیے. کہ ہندو ہو یا مسلم ہو, سکھ ہو یا عیسائی ہو, بتا. کہ ہندو ہو یا مسلم ہو, سکھ ہو یا عیسائی ہو, ہندو ہو یا مسلم ہو, سکھ ہو یا عیسائی ہو, سب ساتھ رہے جس میں, سب ساتھ رہے جس میں گھر ایسا بنائیں گے, سب ساتھ رہے جس میں گھر ایسا بنائیں گے. اور اس غزل کا آخری شعر آپ سب کی خدمت کے حوالے کر رہا ہوں. کہ تم دور جو جاؤ گے بس اتنا سمجھ لینا. کیا بات ہے بہت. تم دور جو جاؤ گے بس اتنا سمجھ لینا, تم دور جو جاؤ گے بس اتنا سمجھ لینا, تم دور جو جاؤ اشکوں کو بہائیں گے. ہم تیری جدائی میں. اور مکہ. جی بھائی عطا ہو کیا کہنے. ٹھیک بھائی جی بھائی عطا. آئے جو مقدر سے ملنے وہ کبھی ہم سے. بچہ جس کا بھی یہ بار بار اسٹیج پر آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقیات سے نوازے. بہت بہت شکریہ. یہ آپ کی محبتیں, میں سلام کرتا ہوں آپ سب کی محبتوں کو اور مکتا سب کی محبتوں کے حوالے کر رہا ہوں. کہ آئے جو مقدر سے ملنے